بڑا آسان ہے بیٹھ کے کہانی سنانا کہ جی ہم یہ کر رہے تھے وہ کر، کوئی چیز نہیں ہو رہی تھی ایسی. ٹل دس ایشو کیم اپ اٹ واز نیور ڈیلٹ وتھ بیفور. دیر واز نو لاز، دیر ور نو لاز فار دس، دیر ور دیر واز نتھنگ ڈن آن دس. جب یہ کیس اٹھا ود ان ڈیز وی ٹک میجرز کہ اس کو ایکٹ میں لایا جائے. پرائیویٹ اسکولس کا جو ایکٹ ہے، جو گورنمنٹ اسکولس ہیں پرائیویٹ اسکولس، ان کے اندر یہ ایشو آتا ہے تو ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو ڈیل ود اٹ. اس کے اندر میں آپ کو دو تین چیزیں بتا دوں کہ جو ہم نے ڈالی ہیں. نمبر ون، کہ وہ ٹیچر جو اس میں کنوکٹ ہوگا وہ دوبارہ کبھی کسی اسکول میں نہیں پڑھا سکے گا. نمبر ٹو، اس کا فائن ہم نے 10 لاکھ روپیہ رکھا. نمبر تھری، ہم نے امپریزنمنٹ رکھی ہے. دا تھنگ از، جب تک آپ ڈیٹرنس جو ہے وہ سخت نہیں رکھیں گے نا، تب تک لوگ چیزوں سے گھبراتے نہیں. کیا یہ جو معاشرے میں مسائل ہیں اس کی صحیح معنوں میں عکاسی کرتی ہے، یا یہ جو 100 150 بچے سامنے آ گئے یہ بس یہی 150 بچے ہی ہیں؟ بالکل بھی نہیں. آئی تھنک دا نمبر از مچ لارجر دین دس. یہ نمبر بہت بڑا ایک نمبر ہوگا. آپ یہ سوچیں کہ ہمارے پاس ایک بھی ریٹن کمپلینٹ نہیں آئی. اگر ہم نے ایف آئی آر کروائی بھی ہے وہ ایک بینامی ایف آئی آر. بینامی ایف آئی آر ایک سرٹن سٹیج تک جائے گی، اور جو کمپلینٹ کے ساتھ پراپر کسی نے مدعی بن کے کمپلینٹ کروائی ہے وہ ایک اور سٹیج تک جائے گی، وہ اینڈ تک پہنچانے کے لیے. بالکل، کس نے کیا کیا. کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ اب اس حوالے سے جو آگے کو ہم دیکھیں، یا ایسے کون سے پریونٹیو میجرز دیے جا رہے ہیں کہ ان کو وہ ماحول ایسا دیا جائے جو سازگار ہو تاکہ وہ آ کے کمپلینٹ کر سکیں؟ سب سے پہلے تو ہم نے اسکول لیول پہ دیکھیں، جتنا آپ اس کو ڈی سینٹرلائز کریں گے نا اتنا بہتر ہوگا. کہ بجائے کہ وہ سارے پنجاب سے اٹھ کے آ کے ڈپارٹمنٹ میں کرے، سب سے پہلے اسکول پہنچ جائیں. اپنی جو اسکول کاؤنسل ہم بنانے جا رہے ہیں، دیٹ ول بی دا فرسٹ پلیس. دا نیکسٹ پلیس از گوئنگ ٹو بی دا پولیس، جو لوکل ہے وہاں کی. ٹھیک ہے جی، دے آر گوئنگ ٹو بی انوالوڈ. کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دس از اے کرمنل ایکٹ، اٹ ہیز ٹو بی ڈیلٹ لائک اے کرائم. سو وی ہیو ٹو میک شیور، کیونکہ ہم نے ایکٹ کے اندر ڈیفائن کیا کہ ہراسمنٹ کیا ہے اور سیکشل ہراسمنٹ کیا ہے اور سب چیزیں. ایک بیان آپ کا نجی چینل پہ آیا تھا، اس میں آپ نے یہ کہا کہ اس طرح سیگریگیشن جو ہے وہ اس طرح کے ہراسمنٹ کے ایشوز کو ڈیل کر سکتی ہے. کیا آپ اس پہ وضاحت دینا چاہیں گے؟ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اٹ واز جسٹ اے سجیشن، اٹ واز نتھنگ مور دین دیٹ. مگر میں آج بھی اس پہ ایگزیکٹلی وہیں کھڑا ہوں سجیشن پہ. کیونکہ مجھے ایک ٹی وی چینل نے جب کہا نا، پھر میں اگلے پہ گیا، انہوں نے کہا جی آپ ابھی بھی اسی موقف پہ کھڑے ہیں، کیونکہ انہوں نے کافی ساری باتیں میرے خلاف کی. انہوں نے کہا جی آپ ابھی بھی اسی پہ. میں نے کہا جی ہاں جی میں کھڑا ہوں. اس پہ میں نے کیا کہا؟ میں نے کہا جی اگر آل گرل اسکول ہے، ٹھیک ہے جی آل گرل، تو وہاں پہ میل ٹیچرس کی اتنی کیا ایمرجنسی ہے ان کو رکھنے کی؟ میل ٹیچرس کے لیے بڑی اپرچونیٹیز ہیں. اور بڑے کوئڈ اسکولس بھی ہیں، بڑے میل اسکولس بھی ہیں. اگر کسی نے اپنی بیٹی کو بھجوایا آل گرل اسکول میں، تو اس کا کوئی نہ کوئی مائنڈ سیٹ ہے نا جی، کہ میں نہیں چاہتا میرا بچہ کوئڈ میں پڑھے، میں نہیں چاہتا میرا بچہ اس طرح کے ایٹموسفیئر میں ہو. تو آپ کا ماننا یہ ہے کہ اگر آل بوائز اسکول ہے اور ادھر میل ٹیچرز ہی ہیں، تو وہاں ہراسانی کے واقعات نہیں ہوں گے، کیونکہ اس سے یہ اخذ کیا جا رہا تھا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. دیکھیں ہمارے پاس تو لڑکوں کی بھی کمپلینٹس آئی ہیں. آپ سوچیں کہ رورل ایریاز کے اندر دا فرسٹ ریکویسٹ دیٹ کمز، اور جو کہ ہم انشاءاللہ آگے کرنے بھی جائیں گے، کہ وہ خود انکمفرٹیبل ہے، ٹیچرز انکمفرٹیبل ہیں وہاں پہ پڑھاتے ہوئے، اینڈ دے وانٹ کہ ان کو ہم لڑکیوں کے اسکولوں میں موو کر دیں. سو یہ ایک کلچرل تھنگ ہے، یا یہ آپ اس کو، اب جو میرے پاس کمپلینٹ آتی میں تو اس طرح سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ فیڈرل لیول پہ اگر بات کی جائے تو وزیر اعظم خود خواتین کو فور فرنٹ پہ لے کر آئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ویمن پروٹیکشن بل جیسوں کی مخالفت بھی کی، تو ایک وہ مکس میسجنگ جاتی ہے. دس از اونلی سلیکٹڈ آل فیمیل اسکولس کی میں بات کر رہا تھا، دیٹس اٹ. کہ اگر وہ چاہیں، اگر ایک پیرنٹ نے اپنا بچہ، اپنی بیٹی آل گرل اسکولس میں بھیج دی ہے، تو میرے خیال سے وہ صرف یہی چاہ رہا ہے کہ اس کے لیے کو ایڈ ایٹموسفیئر جو ہے وہ انایکسیپٹیبل ہے.
ٹیچرز کو اپنا کانڈکٹ بتانا یہ اسکول کا بھی فرض ہے, لیکن اس میں حکومت کیا رول پلے کر سکتی ہے کہ استاد کو پتا ہو کہ اس کا کردار کیا ہے جب وہ ایک اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھتا ہے؟ اس حوالے سے ریگولیشن آپ کرتے رہے ہیں, جب لاہور میں اسکولس کو بند کرنا ہو, دیواریں بڑی کرنی ہو, باڑ لگانی ہو, تو اس معاملے میں کیا ریگولیشن کی جا سکتی ہے؟ وہ کاؤنسل پہ ہی آپ اگر تھوڑا ایکسپلین کریں. دیکھیں, اس کے سب سے پہلے تو ہم ایک ٹیچرز لائسنسنگ ایکٹ لے کر آ رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب ٹیچر لائسنسنگ کا کیا مطلب ہے کہ جس طرح ڈاکٹر کا لائسنس ہے, جس طرح لائر کا لائسنس ہے, ہم ٹیچر کا لائسنس لے کر آ رہے ہیں کہ ان کی پراپر ٹریننگز ہوں, ان کو بتایا جائے, ان کو سمجھایا جائے. اس وقت ٹریننگ کا کیا حال ہے جو پہلے سسٹم کی چلتی آ رہی ہے, کیونکہ میں اب چینج کرنے لگا ہوں ساری ٹریننگز. اس وجہ سے نہیں, ہمارا پورا پروگرام ایک بنا ہوا تھا دیٹ ٹیکس ٹائم ٹو برنگ ان, ایک ایکٹ کو لاتے ہوئے, اس کو امپلیمنٹ کرواتے ہوئے, اس کے لاز سارے کر کے چیز کر وہ کرتے ہوئے, اٹ ہیز ٹیکن ٹائم, مگر دس ہیز بین گوئنگ آن فار دی پاسٹ اوور اے ایئر ناؤ. سو اس کے اندر بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ ٹیچر ٹریننگ کے اندر یہ چیزیں ساری انکلوڈ کی جائیں, جس کے اندر ہراسمنٹ بھی آئے گی, جس کے اندر ان کو بتایا بھی جائے گا کہ ہر چیز کے اندر, ہم نے اس ایکٹ کے اندر بھی ڈلوا دیا. سر, ٹیچرز کا لائسنس کی جو آخری بات, مطلب وہ اکیڈمیز بہت کھل رہی ہیں بغیر کسی لائسنس کے, وہاں بھی ریگولیشن کی کافی کمی ہے, اس حوالے سے کوئی پلاننگ کی گئی ہے؟ دیکھیں جی, میں آپ کو بتاؤں, اگین فرسٹ ٹائم ایور بینگ ڈن, عید کے بعد انشاءاللہ تعالی, عید کے بعد, دیکھیں مزہ دور نہیں آپ کو لے کے جا رہا, میں عید کے بعد لے کے جا رہا ہوں, ٹھیک ہے. ہم فار دا فرسٹ ٹائم آن لائن رجسٹریشن آف پرائیویٹ اسکولز, اکیڈمیز اینڈ ایوری تھنگ لے کر آ رہے ہیں.